अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मैंने अपनी 40 साल से भी ज़्यादा की मेहनत जो है ना जब आपके सामने पेश की, तो उसके व्यूज़ हज़ारों में जब चले गए तो मेरे हौसले जो है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए। और इसके बाद जो है ना मैंने सोचा कि इसमें जो थोड़ी-थोड़ी चीज़ें हैं ना, उनके हवाले से जो है ना वो मैं आपको बताऊँ कि इनफ़रादी तौर पर उनकी क्या-क्या सूरत-हाल है। तो अब मैं आपके सामने हाथी दाँत के हवाले से जो है ना वो जो चीज़ें मुझे मिली थी, धमराए के टिब्बे से, कोटला मूसा खां से, हज़ारों साल पुरानी, जिनके बारे में मैं बिला खौफ़ कह सकता हूँ कि ये हज़रत ईसा से भी पहले की हैं, क़ब्ल अज़ मसीह की हैं। तो हाथी दाँत जिसे सफ़ेद सोना कहा जाता है और इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है और आपको पता है कि इसकी तिजारत पे भी पाबंदी लग गई है, इसकी चीज़ें बनाने पे भी पाबंदी लग गई है। वो जो कहते थे ना कि हाथी ज़िंदा लाख का और मरा हुआ सवा लाख का, अब हाथी लाख वाला नहीं है, अब हाथी जो है ना वो करोड़ों में पहुँच गया है। क्योंकि सिर्फ़ ये ये चीज़ें देखें, इनकी कीमत जो है ना, यानी हाथी दाँत अगर 1 किलो है ना, उसकी कीमत जो है ना वो पाकिस्तानी जो है ना वो 30 लाख के करीब है। इंडिया के जो है ना वो 10 लाख रुपए जो है ना, अगर हम उन्हें पाकिस्तान की करेंसी से तबादला करें तो वो 30 लाख के करीब पहुँच जाते हैं। अच्छा, अब ये मेरे सामने जो चीज़ें पड़ी हैं, इनके हवाले से मैं थोड़ा-सा पहले आपको बता देता हूँ। फिर इसके बाद जो है ना हम आपको क्लोज़-अप के जो है ना वो दिखाएँगे कि क्लोज़-अप में जो है ना ये चीज़ें कि हज़ारों साल पहले जो हुनरमंद थे, उनके हुनर की कैसे दाद देनी चाहिए, जब उनके पास जो है ना वो इतनी ज़्यादा मशीनें भी नहीं थी, सारी चीज़ें भी नहीं थी। तो हाथी दाँत आज का सफ़ेद सोना या सोने और कोकीन से भी ज़्यादा महँगा क्या बनता था? क्यों इसलिए इसकी इतनी ज़्यादा कीमत है? इ उस वक़्त भी ये स्टेटस सिंबल था, आज के दौर में भी ये स्टेटस सिंबल है और जो चीज़ बहुत कामयाब होती है, नादिर होती है, उसकी कीमत उतनी ज़्यादा होती है। तो इससे हाथी दाँत से इसकी हाथी दाँत की जो है ना वो चूड़ियाँ बनाई जाती थी। जैसे आप ये देखें, ये सारे जो है ना ज़्यादातर इसमें जो है ना हिस्से जो है ना वो हाथी दाँत की जो है ना वो चूड़ियों के हैं। अच्छा, अब इनकी भी ये देखें कि कितनी ज़्यादा जो है ना वो मोटी है। अच्छा, अब इसके अलावा अंगूठियाँ बनाई जाती थी। अंगूठियों में ये बतौर नगीने के या नग के भी इस्तेमाल होती थी। इससे जो है ना वो आर्ट के नमूने भी बनाए जाते थे। इससे इसे मेडिकल के शोबे में इस्तेमाल किया जाता था। कमर दर्द, जोड़ का दर्द, बांझपन के इलाज के हवाले से और इसके अलावा जो है ना ये अ कंघियाँ हो गईं, बर्तन हो गए, कानों की बालें बनाई जाती थीं। इससे छोटे-मोटे जो मुजस्समे थे, मॉडल बनाए जाते थे, आर्ट के दीगर नमूने भी बनाए जाते थे और बाज़ हितों में इसे घर में रखना जो है ना वो बैसे बरकत भी समझा जाता था। आज भी बंगाल, बिहार और असम, उड़ीसा वगैरह जो है, वहाँ पे जो है ना, अब भी जो है ना मुतमव्विल ख़ानदान जो है ना, वो अपनी बच्चियों को जो है ना, हाथी दाँत की जो है ना, वो चूड़ियाँ देना पसंद करते थे। अब साहब ज़रा ये चीज़ जो है ना, वो लाखों में चली गई है, तो हर किसी के ये बस में नहीं है। अब इसके बाद मैं आपको इनके हवाले से ये बताना चाहता हूँ कि मुझे ये कैसे मिली, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हमारे करीब ही एक इलाका है, जिसे हम मदफ़ून शहर कह सकते हैं, वहाँ से चीज़ें मिलती थीं और मेरे ख़्याल में ये सिर्फ़ मेरा नहीं बल्कि कई नस्लों का जो है ना वो खज़ाना जो है ना वो आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ। अब जब यहाँ पे हाथी नहीं होते थे, तो क्या ये हाथी दाँत जो है ना वो भैंस से मँगवाए जाते थे या वाक़ई हाथी भी यहाँ पे पाए जाते थे? जो जुग्राफ़िया से दिलचस्पी रखने वाले लोग हैं, वो जानते हैं कि मुल्तान जो है ना एक ऐसी जगह पे वाक़ है जहाँ पे जो है ना वो 7 दरिया जो है ना इकट्ठे गुज़रते थे और जिस जगह का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ थमराई के टिब्बे का, तो ये वो जगह है जो बिल्कुल बहावलपुर और मुल्तान के जो है ना वो जैसे कहते हैं सरहद के ऊपर है। शायद उस वक़्त ये सूबा मुल्तान होता था, ये 1727 के बाद जो है ना इसे रियासत बहावलपुर की इब्तिदा ब बनी और 1747-48 में जो है ना बहावलपुर का शहर जब बना तो इस रियासत को जो रियासत बहावलपुर का नाम दिया गया। तो चूँकि यहाँ पे जो है ना सातों दरिया इकट्ठे होके गुज़रते थे, हो सकता है कि उस वक़्त जो है ना यहाँ पे बड़े-बड़े और घने जंगलात हों
اور اس وجہ سے جو ہے نا یہاں پہ ہاتھی پائے جاتے ہیں۔ صاف ظاہر ہے کہ یہ خشکی کا سب سے بڑا جانور ہوتا ہے ہاتھی، تو وہ عام جگہوں پہ نہیں پایا جاتا، چھوٹے چھوٹے جنگلات میں نہیں پایا جاتا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ اس وقت ڈیلٹائی علاقہ ہو، دلدلی علاقہ ہو، جہاں پہ جو ہے نا بڑے بڑے گھنے جنگلات ہوں۔ اگر یہ ہاتھی یہاں پہ پائے جاتے تھے تو ڈیلٹائی علاقے سے صحرا تک کا سفر جو ہے نا یہ کیسے ہوا، یہ بھی سب کے لیے جو سوال ہے۔ اچھا، اگر یہاں پہ جو ہے نا ہاتھی دانت نہیں پائے جاتے، ہاتھی نہیں پائے جاتے اور ہاتھی دانت باہر سے منگوائے جاتے تھے، تو کیا خام مال منگوایا جاتا تھا یا اس کی جو ہے نا وہ مصنوعات جو ہے نا وہ خریدی جاتی تھی؟ میں اس حوالے سے زیادہ اس نقطہ نظر کا حامی ہوں کہ یہاں پہ جو ہے نا وہ ہاتھی دانت یا ہاتھی بھی پائے جاتے تھے اور ہاتھی دانت جو ہے نا وہ خام حالت میں بھی ہے۔ اب اس کی مثالیں اس طریقے سے دیکھیے کہ یہ جو ہے نا جس طریقے سے یہ ان کی کٹائی کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب بلکہ میں ایسا کرتا ہوں کہ میں جو ہے نا وہ اب آپ کو ایک ایک چیز جو ہے نا وہ قریب سے دکھا دیتا ہوں۔ اچھا، جیسے کہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ ہاتھی دانت کی جو چیزیں جو ہے نا آپ انہیں دیکھیں اور اس وقت کے لوگوں کے جو ہے نا وہ ہنر کی داد دیجیے۔ میں اگلی جو میری ویڈیو ہوگی وہ جو اس وقت سکے ہوتے تھے، کرنسی کے طور پر چیزیں استعمال ہوتی تھیں، وہ انشاءاللہ اس حوالے سے ہوگی، اور میں انشاءاللہ یہ ثابت کروں گا کہ یہ چیزیں جو ہے نا جس وقت سب سے پہلے جو ہے نا وہ سکہ جو ہمارا جاری ہوا انڈیا کے علاقے کا، وہ ہمارے دھمرائے کا ٹبا یعنی کوڈلا موسیٰ خاں کا ہی ہے۔ اچھا، اب میں ابھی آپ کو بیان کر رہا تھا کہ یہ ہاتھی دانت کی بنی ہوئی چیزیں جو ہے نا کیسے کیسے جو ہے نا ہمیں اس وقت کے جو ہے نا ہنر مندوں کے حوالے سے جو ہے نا وہ بتاتے ہیں۔ اب سب سے پہلے جو ہے نا وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ پہلے تو ان چیزوں کو دیکھ لیں کہ ان لوگوں کا کیا ہنر ہے۔ اسے دیکھیے کہ انہوں نے جو ہے نا وہ چوڑی کے اوپر جو ہے نا کس طریقے سے جو ہے نا وہ نقش بنایا ہوا ہے، یہ دیکھیے، یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے واضح طور پر۔ اچھا، اسی طرح جو نا آپ یہ دیکھیں، یہ اس کا ایک حصہ ہے جو انہوں نے جو نا کوئی اپنے لیے عریشی چیز بنائی ہوگی، اور اس وقت کے لوگ جو تھے وہ چوڑیوں میں جو نا وہ دھات کا استعمال بھی جانتے تھے۔ یہ دیکھیے، یہ اس میں جو نا یہ تانبا ہے یا پیتل جو ہے نا یہ لگا ہوا ہے، میرے خیال میں یہ تانبا زیادہ مجھے محسوس رہا ہے، باقی صاحب ذرا اہل علم جو ہے نا وہ اس حوالے سے جو میری رہنمائی کریں گے۔ یہ بھی کچھ چیزوں کے جو نا شاید ڈھکن نما چیزیں ہیں یا جو چیزیں بھی ہیں، آپ ان کو دیکھیں۔ بار بار یاد دلاتا رہوں گا کہ یہ ہزاروں سال پہلے کی چیزیں ہیں۔ اب یہ کافی تعداد میں ہیں، یہ آپ ان کو کلوز اپ میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، وہ لوگ جو نا وہ بطور بٹن کا بھی شاید استعمال کرتے تھے ہاتھی دانت کا۔ یہ دیکھیں، یہ دونوں آپ کے سامنے ہے کہ وہ بطور بٹن کے بھی شاید انہیں استعمال کرتے تھے۔ اب مجھے اس چیز کا بھی نہیں پتہ چل رہا کہ یہ کس لیے استعمال کرتے تھے یا کیا چیز ہوتی تھی، لیکن بہرحال اس سے جو نا ان کی وہ مہارت یا ہنر کا بھی پتہ چلتا ہے۔ اچھا، اسی طرح جو نا یہ دیکھیں، یہ کٹائی دیکھیں ان کی۔ اچھا، اب میں ایک جو نقطہ نظر پیش کر رہا تھا کہ یہاں کے لوگ ہی یہ چیزیں تیار کرتے تھے۔ اب آپ انہیں دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں جو نا خام حالت میں پڑی ہوئی ہیں، شاید وہ ان سے موتی تیار کرتے تھے یا وہ نگ کے طور پر انہیں تیار کرتے تھے، جو انگوٹھی میں جو نا وہ نگینے کے طور پر جو نا وہ ڈالے جاتے تھے۔ آپ انہیں دیکھتے جائیں کہ یہ بالکل جو نا کسی جگہ پہ ان کے سوراخ بھی نہیں ہے۔ اگر یہ موتی ہوتے تو سازر ان کے جو نا وہ سوراخ ہوتے، جو ابھی میں آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں کہ وہ لوگ جو ہے نا وہ سوراخ سے جو ہے نا وہ موتی جو ہے نا وہ کس طریقے سے استعمال کرتے تھے۔ اب یہ دیکھیے کس طریقے سے انہوں نے جو ہے نا وہ انہیں بنایا ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ شاید جو ہے نا وہ بٹن کے لیے اسے تیار کر رہے ہوں گے اور اچانک کوئی افتاد پڑی ہے جس کی وجہ سے یہ شہر ختم ہو گیا یا جو کچھ بھی ہوا۔ اب اس میں جو بھی چیز آپ دیکھتے جائیں گے وہ بالکل مختلف ہوگی۔ یہ اس کا سوراخ بنا ہوا ہے، شاید جو ہے نا یہ خام حالت میں نہیں ہے، یہ مکمل حالت میں تھا۔ اچھا، اب یہ دیکھیں، میں نے کوشش تو کی ہے کہ چلیں کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ فرق پڑ جائے، ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہوئے چیزیں رکھیں، لیکن جو ہے نا اب اس میں بھی یہ سارے جو ہے نا ایک دوسرے سے پھر بھی مختلف ہیں۔ اب ان کی ساخت دیکھیں کہ کس طریقے سے ہے یہ۔ اچھا، اب اس شکل کو دیکھیں،
अच्छा, इसी तरह जो है ना इन सब चीज़ों को आप देखें, आपको सब मुख्तलिफ हों, ये भी उनका ऊपर जो है ना वो नक्श बना हुआ है। अच्छा, इसके साथ जो है ना आप इन्हें देखें, इसके बाद इन पे जो ना जो उन्होंने नक्श बनाए हैं, इन्हें देखिए और उस वक़्त के जो है ना वो हुनरमंद जो थे, क्या काबिलियत उनकी होती थी कि किस तरीके से जब उनके पास ये मशीनें वग़ैरह भी नहीं थी, अब ये देखें कि किस तरीके से उन्होंने इसे बनाया हुआ है। ये सामने भी है खूबसूरती के लिए उन्होंने डिज़ाइन बनाया है और इस साइड पे भी उन्होंने डिज़ाइन बनाया है। अच्छा, अब ये देखें, ये पता नहीं क्या शक्ल है, मैं तो इसे जो है ना समझता रहा हूँ कि ये शायद शेर की शक्ल है, पता नहीं क्या चीज़ हो सकती है। आप भी जो है ना वो कमेंट्स में चाहें तो मुनासिब तरीके से ना मुझे बता दीजिएगा कि ये आपने इसे क्या समझा है। अच्छा, अब अगर इसकी सूंड होती, तो मैं जो है ना बिला खौफ कह सकता था कि ये हाथी की शक्ल है। जो इसका जुस्सा नज़र आ रहा है जिस तरीके से, तो ये मुझे तो जो है ना वो हाथी नज़र आता था, लेकिन हो सकता है कि ये किसी और तरीके से अब ये देखें कि ये सुराख बने हुए हैं। हर मोती के अंदर जो है ना सुराख, वो शायद उसी के मुताबिक जो है ना वो अपने गला में जो है ना वो माला के तौर पर इस्तेमाल करते होंगे। ये देखिए, क्या खूबसूरत तरीके से उन्होंने बनाया हुआ है इसको। ऐसा पता चलता है जैसे कोई पत्ती बनी हुई है। ये देखिए। अच्छा, अब हर चीज़ पे जो है ना वो काफ़ी सारे उनके जो है ना वो नक्श बने हुए हैं। अच्छा, अब इसके अलावा जो है ना ये इसको देखें या ये भी देखें, बल्कि कोशिश कीजिए कि आप जो है ना वो खुद तस्वीर में दिखा दीजिए कि ये किस तरीके से जो है ना उन्होंने जो है ना वो अपनी मेहनत की होगी है। और हज़ारों साल के बाद भी हम हाथी दाँत हाथी दाँत की यही खूबसूरती होती है और जिस वजह से इसकी कीमत होती है कि इसकी जो है ना वो हज़ारों साल चाहे मिट्टी में पड़ा रहे, इसके बावजूद इसकी सफ़ेदी पे, इसकी चमक पे जो है ना वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई चीज़ जो है ना वो माँद नहीं पड़ती। अब इन मोतियों को देखें, इनका जो है ना वो थोड़ा-सा जो है ना वो गोल टाइप के हैं और हर मोती जो है ना एक-दूसरे से वो आपको मुख्तलिफ नज़र आ रहा होगा। अच्छा, अब इस चीज़ को देखें कि किस तरीके से जो है ना उन्होंने ये सारी चीज़ें, ये डिज़ाइन बनाया हुआ है और ये हाथी दाँत का जो है ना अच्छा खासा जो है ना वो हिस्सा जो है ना वो मेरे हिस्से में आ गया कि मैंने इसे जो है ना वो महफ़ूज़ कर लिया। ये आप लकीरें देख रहे होंगे कि किस तरीके से जो है ना उन्होंने जो है ना यहाँ पे जो है ना वो खूबसूरत तरीके से इसको बनाया हुआ है। अच्छा, कुछ चीज़ें मैंने ऐसी भी देखी, अच्छा वो एक छोटे मोती थे, अब इस मोती को इस तरीके से क देखें, ये मोती देखें आप, ये सुराख है, शायद इस तरीके से जो है ना वो पहनाया जाता होगा। अब इसका भी उसी तरीके से है, इसको देखें कि ये छोटा भी है और इसके मुकाबले में जो है ना ये इसकी खूबसूरती भी देखें, नफ़ासत भी इसकी मुलाहिज़ा कीजिए, ठीक। अच्छा, ये भी उसी वक़्त का है, ये शायद इसका कुछ हिस्सा जो है ना वो टूट गया था। अच्छा, अब कुछ मुझे ऐसी चीज़ें भी मिली हैं जिनका रंग जो है ना वो सफ़ेद नहीं है। ये देखें, इसका मतलब है कि शायद कुछ हाथी जो थे उनके दाँत जो है ना वो स्याह, अगर ऐसा है तो जो अहले इल्म हैं वो मेरी रहनुमाई करेंगे कि क्या ऐसा मुमकिन है? ठीक है, अब इसी से जो है ना वो ब्लैक रंग के जो है ना ये यहाँ पे मोती भी पड़े हुए हैं, इनको देखें आप। अच्छा, इसकी नफ़ासत देखिए कि किस तरीके से जो है ना उन्होंने जो है ना वो, अब ये देखें। अच्छा, अब इन्हें देखें, ये तो उससे भी सबसे ज़्यादा जो है ना वो बारीक है, उससे भी बारीक है और इसी तरह जो है ना ये बाकी पड़े हुए हैं, आप इन्हें देखें और इससे भी छोटे जो है ना ये देखें और उन उन लोगों को देखें कि किस तरीके से उन्होंने जो है ना वो सारी चीज़ें, अब मैं हर चीज़ पे जो है ना वो बात करने लगूँ तो शायद जो है ना वो काफ़ी सारा जो है ना वो वक़्त सर्फ हो जाएगा। ये अच्छा खासा है।
اس کی مطلب کافی ساری جو ہے نا وہ ضخامت سمجھ لیں یا جسامت سمجھ لیں، تو اس کا سائز اچھا خاصا بڑا ہے، اور یہ اس کے ساتھ جو ہے نا ملتے جلتے جو ہے نا یہ میں نے ایک جگہ پہ رکھے ہوئے ہیں، آپ انہیں بھی دیکھیں آپ۔ اسے دیکھیے کہ یہ جو ہے نا شاید خام حالت میں تھا۔ اچھا، یہ بھی ہاتھی دانت کا جو ہے نا وہ حصہ ہے جو کٹائی کر کے جو ہے نا اس پہ کام کیا جا رہا تھا، یا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس پہ نقش نگار بنا ہوا ہے۔ اور یہ شاید جو ہے نا یہ بھی، یہ دیکھیں کوئی اتنے تو ان کے پاس ہتھیار یا اوزار تھے جس کے ساتھ جو ہے وہ بالکل کس طریقے سے جو ہے نا وہ بالکل سیدھا سیدھا کاٹتے تھے، اور اس کے بعد جو ہے نا اس میں جو ہے نا وہ اپنی کاریگری کے ہنر دکھاتے تھے۔ اچھا، یہ شاید کسی چیز کا پیندا ہے، اس طریقے سے ہوگا، یہ اس کے جو ہے نا وہ نچلا حصہ ہے۔ اب اسی طرح جو ہے نا اسے دیکھیے، اور یہ اچھے خاصے جو ہے نا وہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں جو ہاتھی دانت کی جو ہے نا وہ زیادہ تر تو اس میں چوڑیوں کا حصہ ہے۔ اب سفید جو چوڑیاں پہنی جاتی ہیں، خاص طور پر جو ہمارے راجستھان کے لوگ جو ہے نا غیر مسلم جو لوگ ہیں وہ پہنتے ہیں، اب اس کی جگہ پہ پلاسٹک کی جو ہے نا وہ سفید چوڑیاں جو ہے نا وہ کوہنی سے اوپر تک بھی پہنی جاتی ہیں، تو شاید یہ اسی وقت کی یاد دلاتی ہیں کہ یہاں کے لوگ جو ہے نا ان ہاتھی دانت کی جو ہے نا وہ چوڑی کا کس طریقے سے استعمال کرتے تھے۔ اب اگر میں یہ کہنا چاہوں کہ اس میں جو ہے نا وہ یہ قریب کے کون سے علاقے، ایک تو ہمیں جو ہے نا ڈیرہ اسماعیل خان نظر آتا ہے کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں جو ہے نا وہاں پہ جو ہے نا وہ چوڑیوں کی صنعت جو ہے نا آج تک مشہور چلی آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا اگر سندھ کی طرف جائیں جہاں پہ جو ہے نا وہ دریاؤں کا پانی سمندر میں جا کے گرتا ہے اور وہ گھنے جنگلات ہو سکتے ہیں، تو شہر بھنبھور کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ شہر بھنبھور جو سسی پنو کے قصے کے حوالے سے بھی بڑا مشہور ہے، تو وہاں کی جو ہے نا وہ ہاتھی دانت کی جو ہے نا صنعت کا جو ہے نا وہ تاریخی کتابوں میں اس کا ذکر ملتا ہے۔ تو آپ ان سب چیزوں کو دیکھیں، اور مجھے جو ہے نا وہ کچھ سوالات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ بھی جو ہے نا آپ مجھے ان کے جوابات ضرور دیجیے گا۔ پھر وہی بات کہ کیا یہ ہاتھی یہاں پہ تھے جن سے ہاتھی دانت ملتے تھے، یا یہ خام مال تھا کسی اور جگہ سے منگوایا جاتا تھا؟ اگر یہ باہر سے بھی منگوایا جاتا تھا تو یہ خام حالت میں آتا تھا یا بنا بنایا جاتا تھا؟ اگر یہ بنا بنایا جاتا تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں کے لوگوں کی جو ہے نا وہ قوت خرید بہت زیادہ تھی۔ لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے نا سوال جو ہے نا وہ اہل تحقیق کے سامنے ہیں۔ اچھا، مجھے یہ چیز اچانک نظر آ گئی ہے، اسے دیکھیے، پتہ نہیں یہ کس چیز کی جو ہے نا وہ شکل کی جو ہے نا وہ نشاندہی کر رہی ہے۔ ایسے پتہ چلتا ہے جیسے کچھوا نما ہو، یہ دیکھیں، یا ہو سکتا ہے کہ ڈیزائن کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ اچھا، اسی طرح جو ہے نا اب میں آپ کے سامنے ایک اور جو ہے نا یہ دیکھیں کہ ایسا پتہ چلتا ہے جیسے جو ہے نا وہ یہ ہاتھ کا جو ہے نا وہ علامات، یا ہاتھ کا جو ہے نا وہ پنجہ جیسے ہوتا ہے، پانچ انگلیاں جو جیسے ہوتی ہیں، وہ ہے تو اکٹھی برابر کی ہیں، لیکن یہ یہی چیز ہے جو میں سمجھ رہا ہوں، یا جو ہے نا آپ اہل علم جو ہے نا جو بھی تحقیق سے، تاریخ سے، تجسس سے دلچسپی رکھنے والا بندہ ہے، وہ اس طرف جو ہے نا وہ میری ضرور رہنمائی کرے گا، کیونکہ یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ صرف میری ملکیت نہیں ہے، میرا ورثہ نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری دنیا کا جو ہے نا ورثہ ہے۔ ہر انسان جو ابتدائے آفرینش سے آیا ہے اور قیامت تک اس نے رہنا ہے انسان نے، تو یہ سب کا جو ہے نا وہ انسانی اور عالمی ورثہ ہے، اور اہل تحقیق جو ہے نا اس حوالے سے ضرور جو ہے نا وہ رہنمائی کریں۔ اگر کسی کے پاس نالج ہے، کوئی اس کے حوالے سے پہلے جانتا ہے، تو مجھے بتائے گا، اور ہم اس کے حوالے سے جو ہے نا اس بات کو جو ہے نا وہ زیادہ بہتر طریقے سے جو ہے نا وہ بیان کر سکیں گے۔ ایک دفعہ جو ہے نا وہ پھر ان سب چیزوں کو دیکھ لیجئے، اور اگلی جو ہے ویڈیو انشاءاللہ جو ہے نا وہ ہم اس پہ بنائیں گے کہ اس دور کے جو سکے ملے تھے، اور میرا دعویٰ ہے کہ وہ ہزاروں سال جو ہے نا یہ شہر آباد رہا ہے، صرف چند دنوں کے لیے نہیں، چند سالوں کے لیے نہیں، یہ ہزاروں سال۔ اور میں انشاءاللہ اس میں جو ہے نا وہ قدیم ترین سکے سے لے کر جو ہے نا یہ کب تک جو ہے نا کیمرہ ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو نا اس کے حوالے سے ہوگی۔ بہت زیادہ شکریہ، مجھے امید ہے کہ
میں پہلے ڈرا ہوا تھا کہ شاید یہ بہت زیادہ لوگوں کو پسند نہیں آئے گی، کیونکہ زیادہ تر لوگ تو جو ہے نا وہ ہلکا پھلکا دیکھتے ہیں، ٹک ٹاک وغیرہ یا تفریح کے لیے جو ہے نا وہ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں۔ لیکن جس طریقے سے جو ہے نا رسپانس مجھے ملا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اسے ویو کیا ہے، لائک کیا ہے، کمنٹس بھی دیے ہیں، تو مجھے جو ہے نا بڑی خوشی، اور جس کی وجہ سے میرے حوصلے بھی بڑھے ہیں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ جو ہے نا یہ چیز جو ہے نا آگے بڑھے گی، اور اس سے جو ہے نا نئے نئے علم کے نئے نئے راستے کھلیں گے، اور ہم اس پہ جو ہے نا زیادہ بہتر طریقے سے بات کر سکیں گے۔ خدا حافظ۔